چہرے پر داغ دھبے ہیں, بہت علاج کرایا ہے, وہ ٹھیک نہیں ہوتے, اللہ پاک سے دعا بھی مانگا کریں اور زمزم بھی پیا کریں. اور علماء نے ایک اللہ کا نام ہے, یا جمیل جملنی وادم جمالی, یا جمیل یا جمیل یا جمیل, اللہم جملنی وادم جمالی, یہ پڑھ کے منہ پہ ہاتھ پھیرا کریں. سعودی عرب میں جتنے فیصلے ہیں وہ فقہ حنبلی پہ ہوتے ہیں, امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی فقہ. گھر والے زبردستی کر رہے ہیں کہ تم جو رشتہ آیا ہے اسے شادی کر لے, کہ مجھے پسند نہیں ہے, میں اپنے حساب سے اچھے اخلاق والی پاک عام دامن لڑکی سے شادی کرنا چاہتا ہوں, آپ کی اچھی نیت ہے, والدین کو سمجھائیں کہ اس میں کوئی نقص ہے تو ان کو بتائیں, ورنہ بہتر یہ ہے کہ استخارہ کرو, اگر خیر ہو تو اللہ پاک آسان کر دیں, شر ہو تو اللہ خود دفع کر دیں گے. شادی میں فضول خرچی, رسومات, ناچ گانے سب حرام ہیں, شریعت کے خلاف ہیں. یہ سب یہودیوں کی اور ہندوؤں کی رسمیں ہیں. میں نے 2017 میں حج کیا, آپ بار بار دل کرتا ہے دعا کرتے رہیں, یہ دل کرنا اور تمنا میں بھی تو ثواب ہے نا. میری خالہ کی عمر 40 سال ہے, رشتے اب بھی آتے ہیں لیکن وہ انکار کر دیتی ہیں, بار اللہ اس کو ہدایت دے, اگر وہ نہیں کرنا چاہتی تو اللہ ہی ہدایت دے سکتا ہے, بندے کیا کر سکتے ہیں, ہو سکتا ہے اس میں کوئی وجہ ہو, کوئی مجبوری ہو, ورنہ آج تو لوگ رشتے ڈھونڈتے ہیں, 40 سال والی کا تو وہ رشتہ ہی نہیں آتا, اس کے رشتے آتے ہیں اور وہ نہیں کرتی, تو اس کا معنی یہ ہے کہ اس کے اندر کوئی ایسا عیب ہے جس کو وہ چھپانا چاہتی ہے. بہرحال اللہ ہدایت دے.